Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम हिस्ट्री का चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे, सर सैयद अहमद ख़ान और तहरीक अलीगढ़। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर के मुताले से आप इस काबिल हो जाएंगे कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों के हालात पर गुफ्तगू कर सकेंगे और मुसलमानों को जदीद तालीम की तरफ मतवज्जा करने के लिए सर सैयद अहमद ख़ान की खिदमत बयान कर सकेंगे। बच्चों, हमारे पास किताब और मोबाइल फ़ोन है जिसके ज़रिए हमने सबक को पढ़ना है। बेटा, 7th क्लास में भी हमने पढ़ा था कि 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को शदीद नाकामी हुई थी, ठीक है, और मुसलमान सियासी तौर पर बिल्कुल कमज़ोर हो चुके थे। तो अब जो हम पढ़ेंगे वो 1857 की जंग आज़ादी के बाद के हालात हैं कि 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुसलमानों के साथ क्या सलूक हुआ। बच्चों, अगरचे जंग आज़ादी में मुसलमानों, सिखों और हिंदुओं ने मिलकर हिस्सा लिया था, लेकिन हिंदू अपनी चालाकी से अंग्रेज़ों को ये यकीन दिलाने में कामयाब हो गए कि वो इनके वफ़ादार दोस्त हैं, और दूसरी तरफ मुसलमानों को बागी करार दे दिया गया, जिसके नतीजे में अंग्रेज़ों की हुकूमत ने मुसलमानों को हर तरह से नुकसान पहुंचाने की कोशिश की ताकि वो दोबारा कभी बरसर इक़्तिदार आने के मुतल्लिक सोच भी ना सकें। और बच्चों, बड़े सग़ीर के लोग 1857 की जंग आज़ादी में जब नाकाम हुए तो अंग्रेज़ों ने मुसलमानों से ज़बरदस्त इंतकाम लिया। आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र को मुजरिम करार दिया और उसे जला वतन करके कैद कर दिया और रंगून भेज दिया गया। इस तरह मुग़लिया सल्तनत का बिल्कुल ख़ात्मा हो गया। जब मुसलमानों को सियासी तौर पर तबाह करने के बावजूद अंग्रेज़ मुसलमानों से खौफज़दा थे। बच्चों, 1857 की जंग आज़ादी के जो बाद के जो हालात हैं उसमें जो मुसलमानों को मुश्किलात उठानी पड़ी, उनमें ये कुछ पॉइंट हैं, अहम नुकात हैं जो आप देख लीजिए। नंबर 1 है सरकारी मुलाजमतों से महरूमी, और मुसलमानों की हालत इतनी बदतरीन हो चुकी हुई थी कि उनकी मुलाजमतें उनसे छीन ली गई थी, सरकारी मुलाजमतों से बेदखल कर दिया गया था। और जब कोई सरकारी मुलाजमत का इश्तिहार आता था तो कोई असामी खाली होती थी तो हुकूमत की तरफ से दिए जाने वाले इश्तिहार में ख़ास तौर पर दर्ज होता था कि मुसलमान इस असामी पर दरख्वास्त देने के अहल नहीं हैं, ठीक है। और फिर बच्चों, इसी तरह ज़मीनों से बेदखली कर दी गई। उनका मुसलमानों का जो आम पेशा काश्तकारी था और ज़्यादातर लोग जागीरदारों की ज़मीनों पर काम करते थे, तो अंग्रेज़ों ने उनसे सारी ज़मीनें भी ज़ब्त कर लीं, और जागीरदार और आम काश्तकार दोनों तबके जो थे वो मुआशी बदहाली का शिकार हो गए। फिर इसी तरह तालीमी पसमानदगी के तालीमी दरवाज़े भी मुकम्मल तौर पर उन पर बंद कर दिए गए, और जो मदरसे थे वो भी बंद करवा दिए गए, और जो उनकी अंग्रेज़ हुक्मरानों की मर्ज़ी से वो मदरसों की जो पहले मुसलमानों की तालीम पर जो ख़र्च हुई जाती थी रकम, वो अपने कामों पर अपनी मर्ज़ी से ख़र्च करने लगे। फिर इसी तरह बच्चों, उनकी क्योंकि ज़ुबान जो थी मुग़लिया दौर में फ़ारसी ज़ुबान थी, उनकी सरकारी ज़ुबान भी, और अंग्रेज़ों ने फ़ारसी की जगह अंग्रेज़ी को सरकारी और दफ्तरी ज़ुबान का दर्जा दे दिया, ठीक है। मुसलमान फ़ारसी की बजाय अंग्रेज़ी ज़ुबान को कबूल करने पर बिल्कुल तैयार नहीं थे, ठीक है। अब बच्चों, इस मुश्किल दौर में जब मुसलमान बहुत ज़्यादा पसमानदगी का शिकार थे, तालीमी तौर पर भी, सियासी तौर पर भी, मुआशी तौर पर भी, तो किसने सबसे ज़्यादा साथ दिया, किसने आकर मुसलमानों को थामा है? जी, सर सैयद अहमद ख़ान ने। और सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में पैदा हुए, ठीक है। सर सैयद अहमद ख़ान चाहते थे कि मुसलमान मगरबी तालीम हासिल करके खूब तरक्की करें और अपना खोया हुआ वक़ार दोबारा हासिल कर लें। उन्हें अपनी कौम से बहुत ज़्यादा प्यार था और मुसलमानों की ख़राब हालत उनसे देखी नहीं जाती थी। सर सैयद अहमद ख़ान ने अंग्रेज़ों और मुसलमानों के दरमियान नफ़रत दूर करने और अच्छे ताल्लुकात कायम करने की गर्ज से एक रिसाला असबाब बग़ावत हिंद लिखा, ठीक है। ओके बेटा, इसके बाद फिर बच्चों, सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों और अंग्रेज़ों को एक दूसरे के करीब लाने की गर्ज से ये दलील भी दी कि ईसाई और मुसलमान अहले किताब हैं।
بچوں سر سید احمد خان چاہتے تھے کہ انگریزوں کے ساتھ اچھے تعلقات کر کے قائم کر کے اور مسلمانوں کو دوبارہ سے ان کا کھویا ہوا وقار ملے اور وہ اس قابل ہو جائیں کہ انگریزوں کا مقابلہ کر سکیں. ٹھیک ہے کہ بیٹا اس سے انگریزوں کے دل میں مسلمانوں کے لیے کچھ نرم گوشہ پیدا ہوا. اوکے بیٹا پھر ہے اس کے بعد مسلمانوں کی جو جدید تعلیم کی طرف راغب کرنے کے لیے سر سید احمد خان کی خدمات بہت زیادہ تھیں. ان میں اسپیشلی جو انہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی قائم کی، علی گڑھ مسلم لیگ کا جو ایک بہت بڑا ادارہ تھا، اور انہوں نے مسلم لیگ کے جو علی گڑھ کے مسلمانوں کے لیے اسکول قائم کیے، پھر جس کو بعد میں یونیورسٹی کا درجہ بھی ملا. ٹھیک ہے بیٹا، تو ان کے چند ادارے جو ہیں اب ہم ان کو دیکھتے ہیں اور انہیں پڑھتے ہیں. تو سر سید احمد خان نے جو مسلمانوں کے تعلیمی ادارے قائم کیے اس میں انجمن حمایت اسلام، ٹھیک ہے، یہ 1884 میں لاہور میں اس کی بنیاد رکھی گئی اور اس کے بانی پہلے صدر خلیفہ محمد حمید تھے. یہ اسلامی تہذیب اور ثقافت کی اشاعت کے لیے انجمن نے قرآن و حدیث، تاریخ اور دیگر اسلامی کتب بھی اس میں شائع کیں. ٹھیک ہے، پھر بچوں دوسرا ہے سندھ مدرسہ اسلام. سندھ محمدن ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام حسن علی آفندی نے 1 ستمبر 1885 کو کراچی میں سندھ مدرسۃ الاسلام قائم کیا، اور مدرسے کے انتظامی بورڈ نے 1943 میں مدرسے کو سندھ مسلم کالج بنا دیا، جس کا سنگ بنیاد قائد اعظم محمد علی جناح نے رکھا. اور اس موقع پر آپ نے فرمایا، مجھے بےحد خوشی ہے کہ میرا مادر علمی ادارہ بن گیا ہے، کالج بن گیا ہے، اور قائد اعظم نے اپنی جائیداد کا کچھ حصہ سندھ مدرسۃ الاسلام کے نام وقف بھی کیا. اب یہ ادارہ یونیورسٹی کا درجہ حاصل کر چکا تھا. ٹھیک ہے، اوکے بیٹا آگے ہے اسلامیہ کالج ریلوے روڈ. یہ بچوں لاہور میں ہے کالج، اور اسلامیہ کالج ریلوے روڈ لاہور انجمن حمایت اسلام نے 1892 میں قائم کیا. سب سے پہلے اس کالج نے شیراں والا گیٹ عمارت میں کام شروع کیا تھا، اور یہ پنجاب میں ایک تاریخی کالج بن گیا ہوا تھا. ٹھیک ہے، ابھی بھی یہ پنجاب کا ایک تاریخی کالج سمجھا جاتا ہے. یہ کالج یہاں کے مسلمانوں کے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، اور اس کالج کے طلباء نے تحریک پاکستان میں بھرپور حصہ لیا اور مؤثر کردار ادا کیا. قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اس کالج کا کئی بار دورہ کیا اور طلباء سے خطاب بھی کیا تھا. بچوں اس کالج کا ایک حبیبیہ ہال ہے بہت مشہور، کیونکہ اس ہال میں تحریک پاکستان کے حوالے سے بہت سے سیمینار منعقد کیے گئے تھے. اوکے بیٹا پھر اس کے بعد ہے اسلامیہ کالج پشاور. صوبہ سرحد خیبر پختونخوا کے صاحبزادہ عبدالقیوم خان نے علی گڑھ کالج کی طرز پر اسلامیہ کالج پشاور کا سنگ بنیاد رکھا اور نئے سرے سے مسلمانوں میں تعلیم کی اشاعت کا آغاز کیا. بچوں قائد اعظم کو بھی اس ادارے سے بہت زیادہ لگاؤ تھا، اور مسلمانوں میں قومی جذبے کو بیدار کرنے میں اسلامیہ کالج پشاور نے نہایت خدمات سر انجام دی ہیں. اور اس کو انڈر لائن کر لیجئے آپ لاسٹ لائن کو، کہ صاحبزادہ عبدالقیوم کو بجا طور پر صوبہ سرحد خیبر پختونخوا کا سر سید کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اوکے بیٹا آگے ہے دارالعلوم دیوبند. دارالعلوم دیوبند کی بنیاد 1867 میں بھارت کے ضلع سہارنپور کے ایک قصبے دیوبند میں رکھی گئی. یہ برصغیر میں برطانیہ حکومت اور جدید تعلیم کا مخالف تھا. لوگوں کو روزگار کے قابل بنانے کے لیے دیوبند میں مختلف جدید فنون کی تربیت بھی دی جاتی تھی. دارالعلوم دیوبند نے برصغیر کے مسلمانوں کے علمی، مذہبی اور ثقافتی ورثے کا تحفظ کرنے کے لیے جدوجہد کی. بیٹا آخری جو ہے جو ہم پڑھیں گے اب ندوۃ العلماء لکھنؤ. یہ بھی مسلمانوں کا تعلیمی ادارہ. ندوۃ العلماء لکھنؤ کو 1894 میں سید محمد علی کانپوری نے لکھنؤ میں کام کیا. ٹھیک ہے بچوں، یہ ایک تعلیمی اور اصلاحی ادارہ ہے، اور اس ادارے سے فارغ التحصیل علماء نے مسلمانوں میں بہتری لانے کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دی. اس دارالعلوم نے سید سلیمان ندوی اور مولانا عبدالسلام ندوی نے جیسے عالم اور محقق پیدا کیے، تحقیق کرنے والے.
تو بچوں یہ جو تھے سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات تھیں، اس کو ہم ڈیٹیل سے وائس میسیج کے ذریعے پڑھیں گے۔ اوکے بیٹا، آپ کی جو سرگرمی ہے، آپ نے سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات بیان کرنی ہے اور اسے ایک پیج پر لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اوکے، اور آپ کا جو ہوم ورک ہے وہ مشقی سوالات کے مختصر جوابات دینا ہے جو آپ کے پیج نمبر 22 پر دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوکے بیٹا، اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔